بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج کا ولاگ کرتے ہیں شروع. آج جو ہے وہ فرائیڈے ہے, تو آج جو کل جو ہے وہ میں نے کٹنگ کروائی تھی. دیکھیں کمنٹ کر کے بتانا کہ کس طرح کی لگ گیا. تو ابھی جو ہے وہ میں نے نہا دھو لیا, کپڑے بھی جو ہے میں نے پہن لیے ہیں. تو ابھی جو ہے وہ چلتے ہیں نیچے اور جاتے ہیں جی مسجد میں, اور ادھر جا کے جو ہے وہ پڑھتے ہیں جمعہ. تو ابھی چلتے ہیں جی نیچے. تو ابھی جو میں نیچے آیا ہوں بھائی بلال کو یہ دینے, یہ کوٹ ہے اور یہ چپل ہے. تو ابھی جو گاڑی میں چلتے ہیں اور جا کے دیتے ہیں. اچھا یہ ہے جی بھائی بلال کی کار میرا. تو یہ کوٹ تو ابھی زین, یہ پکڑو, یہ کوٹ پکڑو, اور یہ جو ہے جوتا ہم ڈکی میں رکھ لیتے ہیں. تو جی بند کر دیا. تو ابھی جو ہے چلتے ہیں جی ہم جمعہ پڑھنے. تو ابھی جو ہے بھائی بلال نے ایک اور کام کہہ دیا, بھائی بلال کے گھر سے کپڑے لانے ہیں. تو ابھی جو ہے وہ چلتے ہیں. بہن رکو میں چلاتا ہوں گھر. سوری گھر ہم آ چکے ہیں. تو ابھی جو ہے ان سے لیتے ہیں جی کپڑے. تو جی یہ لے لیے ہیں بھائی بلال کے کپڑے. تو ابھی چلتے ہیں جی. سوٹ جو ہے میں نے بھائی بلال کو لا کے دے دیا. تو ابھی جو ہے ہم چلتے ہیں مسجد میں اور جا کے پڑھتے ہیں جمعہ. اور بھائی بلال جو ہے وہ شادی پہ جا رہے ہیں. انہوں نے جو ہے وہ رشتہ کروایا تھا, تو انہوں نے جو ہے وہ پھر ان کو انوائٹ کیا. ابھی جو ہے وہ چلتے ہیں جی مسجد میں. تو ابھی جو ہے میں, سفیان, سعد اور ابراہیم جا رہے ہیں جی مسجد میں نماز جمعہ پڑھنے. آج جو ہے وہ ہم جائیں گے وہ والی مسجد میں, مرغی خانے والی مسجد میں جو رانا ٹاؤن میں ہے. ابھی جو ہے وہ چلتے ہیں جی ادھر. اور آج جو ہے وہ میری کزن کا تیل بھی ہے, تو ادھر بھی جو ہے وہ رات کو جائیں گے. اور پھر کل جو ہے وہ ہم کل شادی پہ بھی جائیں گے. تو ابھی جو ہے وہ چلتے ہیں جی مسجد میں, جا کے بڑھتے ہیں جمعہ. جی مسجد میں ہم آ چکے ہیں. تو ابھی جو ہے وہ چلتے ہیں اندر, اور جمعہ جو ہے وہ کافی دیر کا شروع. اپنی اما جان سیدہ آمینہ دی یاد آئی,
نبی پاک دی اکھاں جو آنسواں دی کدارا بج گئیاں حضرات اے نے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے آنسو آؤ ذرا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث سنیا جے امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آقا فرماتے ہیں صحابیو اگر تسی جو میں جاننا تسی جان لو تسی ہسو کٹ تے رو زیادہ حضرات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جڑے حالات تو میں آگاہ کیتا گیا جو میں دیکھایا ہاں اگر تسی دیکھ لو اگر تانوں رب العالمین اے دس دے پھر تسی ہسو کٹ اکھاں تو آنسو زیادہ نکلن حضرات میرے پیارے پیغمبر علیہ السلام جدوں ہسیا کر لے چند ایک مواقع میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ملتے نے جس موقع میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرات مسکرائے اور بڑھنا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تبسم فرمایا کر دے جنہوں آتے نے نا ہلکا ہلکا مٹھا مٹھا ہسنا نبی پاک ان ہسیا کر دے اس دکھ دے درد نو موسم بھی ہوا ہے سورج کے سامنے جو ہے وہ بادل آ رہے ہیں یہ دیکھیں
سورج جو ہے وہ بادلوں کے پیچھے چھپا چھپا ہوا ہے سورج کو نیند آ رہی ہے مگر جا رہا ہے گھر جو ہے ہم آ چکے ہیں ابھی چلتے ہیں اندر اور جا کے جو ہے کچھ کھاتے ہیں سجی گھر میں میں آیا ہوں گھر میں تو کوئی بھی نہیں ہے اور مجھے بھوک جو ہے وہ بہت ہی زیادہ لگی ہوئی ہے ابھی جو ہے وہ ادھر دیکھتے ہیں یہ ادھر سالن پڑا ہوا ہے اور یا پھر اب روٹی نہ نکلے گی اور لے کے آتے ہیں اور پھر جو ہے وہ آ کے کھاتے ہیں تو جی روٹی جو ہے میں نے لے لیا تو ابھی مقصد بھی آیا ابھی چلتے ہیں اندر جی یہ دیکھیں فضول ہر چیز جو ہے یہ بہت ہی زیادہ کرتا ہے چلو آ جاؤ چھت پہ تو ابھی جو ہے وہ سالن کو ڈالتے ہیں کولی میں اور یہ دیکھیں جی بھائی نے جو ہے وہ ادھر خود لائٹیں لگائی ہیں جی یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنا پیارا لگ رہا ہے ہمارا ادھر سے یہ والا سیکشن تو ابھی جو ہے وہ سالن ڈالتے ہیں اور کھاتے ہیں جی چلو جی اتنی بہت ہے اور ابھی جو ہے وہ اوون میں کرتے ہیں گرم تو یہ بھی جو ہے وہ کھاتے ہیں جی تو ابھی جو ہے وہ کھاتے ہیں میری یہ فیورٹ دال ہے بہت ہی مزیدار ہے تو ابھی جو آپ کھاتے ہیں جی تو ابھی جو آپ ہم جانے لگے ہیں جی اپنی حالہ کے گھر تیل پہ تو اس کا جو ہے وہ بلاگ جو ہے وہ نیکسٹ بلاگ میں دیکھنا تو یہی تھا جی آج کا میرا بلاگ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا گیا پسند آیا ہوتا لائک نہیں کرنا لائک نہیں کرنا باقی جو لائک نہیں کرنا نہیں لائک کر دینا یہی تھا جی آج کا میرا بلاگ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا اگر پسند آیا تو لائک کرنا شیئر کرنا اپنے دوستوں کے ساتھ اور ابھی جو ہے وہ مہمان لوگ بھی آ چکے ہیں تو کل جو ہے وہ ہم ان کے ساتھ مزہ کریں گے اوکے جی اللہ حافظ